السلام علیکم ناظرین، ڈراما سیریل دلہن کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ امل مکال کی تمام سچائی سب کے سامنے لے کر آئی ہے۔ وہ سب کے سامنے یہ کہتی ہے کہ مکال نے مجھ سے پہلے شادی کی اور پھر مجھے چھوڑ دیا، لیکن ناظرین اینی انکار کر دے گی اور امل سے کہتی ہے کہ مکال ایسا نہیں کر سکتا، مکال تو بہت اچھے انسان ہے۔ لیکن ناظرین اینی جو ہے وہ مکال سے شادی کرنے سے انکار کر دے گی، وہ مکال سے یہ کہے گی کہ میں تم سے شادی نہیں کروں گی جب تک تمہاری سچائی نہ جان جاؤں۔ اور اس طرح ناظرین مکال اور اینی کی شادی کی ڈیٹ آگے کر دی جاتی ہے۔ دوسری طرف خود غرض مکال کی ماں امل کو جاب سے نکال دے گی اور اس کو گھر سے بھی نکال دے گی۔ اس کے بعد وہ مکال کے پاس جاتی ہے اور مکال سے پوچھتی ہے کہ تم مجھے تمام سچائی بتاؤ گے۔ اس پر مکال کہتا ہے کہ یہ سچ ہے کہ میں نے امل سے شادی کی اور پھر اسے چھوڑ بھی دیا۔ وہ کہتا ہے کہ اس شادی کے پیچھے بھی ایک کہانی ہے جو میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ یہ سن کر مکال کی ماں مکال سے کہتی ہے کہ تم پریشان نہ ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، بس تم کسی طرح اینی کو اس شادی کے لیے راضی کر لو، اور ویسے بھی امل کے پاس کوئی ثبوت بھی تو نہیں کہ تم نے اسے شادی کی ہے۔ دوسری طرح ناظرین اینی مکال کی سچائی کو سرچ کر رہی ہے۔ وہ عمل کے پاس جاتی ہے اور عمل سے کہتی ہے کہ تم مجھے تمام سچائی بتاؤ گی۔ عمل اینی کو تمام سچائی بتائے گی لیکن اینی یقین نہیں کرے گی۔ اینی تو عمل کو ہی غلط کہتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں تم جیسی مڈل فیملی لڑکیوں کو اچھی طرح جانتی ہوں، تم پہلے مکال جیسے امیر لڑکوں کو پھنساتی ہو اور پھر ان سے شادی بھی کر لیتی ہو اور پھر ان کی دولت بھی ہڑپ کر لیتی ہو۔ یہ سن کر امل کو غصہ آتا ہے۔ وہ اینی سے کہتی ہے کہ تمہیں میرا یقین نہیں تو تم مکال سے جا کر پوچھو، وہ تمہیں تمام سچائی بتا دے گا۔ اس پر اینی امل سے کہتی ہے کہ مکال کو کبھی تمہارا نہیں ہونے دوں گی۔ لیکن ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب امل سب کو کیسے یقین دلا پائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔